अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डॉक्टर तौसीफ़ और होम्योपैथी की उसी एक सीरीज़ है वीडियोज़ की, उसमें अब मैं हाज़िर हूँ। अब इस नई वीडियो में जो हाज़िर हुआ हूँ तो वो मैंने आपसे पिछली वीडियो में बताया था अपनी किताब के बारे में कि जो मैंने लिखा मैं आपके साथ ऐसा शेयर करूँगा और इमराज़ के हवाले से बातचीत करूँगा कि इमराज़ में कौन कौन सी दवाइयाँ हमारे बड़ा काम आ सकती हैं। अब मुझे अब जो मैसेज आने लग गए हैं बहुत ज़्यादा, अब उसका भी फ़र्क है। हेडिंग तो मेरे पास बेशुमार है, मैंने आपको बताया है कि 40 तो मेरे पास लिखे हुए हैं हेडिंग में है कि मतलब ये इमराज जिनका मैं मतलब कर चुका हूँ। उसमें कमर दर्द है, शियाटिका है, कॉन्स्टिपेशन है, उल्टी है और खांसी मांसी, इस तरह करके बेशुमार चीज़ें हैं। लेकिन अभी जो मुझे ज़्यादा आने लग गए हैं मैसेजेस जो आए हैं इस दफ़ा ज़्यादा, उन्होंने सबसे ज़्यादा तवज्जो दी है। और तवज्जो क्या, उन्होंने रिक्वेस्ट की है सबने तकरीबन के एस्थमा के बारे में ज़रूर बताएं आप अपने तजुर्बे के हवाले से एस्थमा के बारे में। एस्थमा मीन दमा। अब दमा बहुत बड़ी एक मतलब एक लफ्ज़ भी आप कह लें, दमा के ज़हन से आपके लफ्ज़ से आपके ज़हन में ना बेशुमार चीज़ें आती हैं। चेस्ट इन्फेक्शन भी अलहदा चीज़ है, दमा अलहदा है। दमे में फिर कार्डिक दमा है, कार्डिक अस्थमा है, फिर और भी फिर एलर्जिक अस्थमा है। कि अभी दूसरा ये भी इसलिए भी लोगों का मेरे ख्याल में इसलिए भी रिक्वेस्ट ज़्यादा की लोगों ने कि ये चेंजिंग वेदर है, इसमें अक्सर ये प्रॉब्लम बढ़ जाती है सांस की। इसकी बुनियादी वजूहात में जो भी आप कह सकते हैं उसमें आप हैरान होंगे। इसमें एक कॉन्स्टिपेशन की वजह भी शामिल है और ज़्यादा ये जो मुरगन ग़िज़ाएँ हैं, डाइट है आपकी, इसका बहुत बड़ा अमल दखल है इसके अंदर। फिर कुछ लोगों को एलर्जी भी होती है, एलर्जी से भी उनका भी सांस की प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है। बेसिकली ऑक्सीजन नहीं मिलती तो वो आपको सांस लेने में दिक्कत होती है, तो वो आहिस्ता आहिस्ता स्वेर होती जाती है। लेकिन ये दमे को इतना आसान भी नहीं लेना चाहिए। ये भी एक वैसे कहना नहीं चाहिए, लेकिन ये जानलेवा मर्ज है। अगर इस दौरान में, क्योंकि इस दौरान में आपका जो ब्लड आपके अंदर ऑक्सीजन नहीं दे रहा होता, पूरी आपके जिस्म को नहीं मिल रही होती, तो उसकी वजह से आपके हार्ट पर भी प्रेशर जा रहा होता है। तो जब हार्ट पे प्रेशर जा रहा होता है तो लाज़मी बात है अगर उस वक्त भी आप कोई ऐसा सख्त काम कर बैठे कि उठ के ये कर लें या कोई ज़बरदस्ती वज़न शदन उठाना शुरू हो जाए तो इट कैन बिकम फैटल एज वेल। ये ख़तरनाक भी साबित हो सकता है, अल्लाह ना करे। इसलिए मैं आरे को कहता हूँ कि जब अस्थमा हो तो आपको सबसे ज़्यादा पहली चीज़ तो आपके अंदर सबसे पहली चीज़ तो आपका आराम करना होता है कि आप मैक्सिमम रेस्ट करें। तो इसके अलावा जो आप खाते हैं चीज़ें, उनका ज़रूर ख्याल करें कि आप क्या क्या चीज़ें खाते हैं, क्या नहीं खाते। फिर ये डस्ट है, ये आपने देखा है अभी थोड़े अर्से बाद बल्कि शुरू हो गया तकरीबन, ये स्मोग आ जाएगा कि ये क्या है, बेसिकली गंद है जो इकट्ठा होता है और फिर आहिस्ता आहिस्ता ये हवा में मतलब रहता है और फिर हर सांस के साथ अंदर जा रहा होता है। और जिसको हल्की फुल्की प्रॉब्लम भी हो तो उसको भी ये प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है। फिर कुछ लोगों को आपने देखा होगा कि पॉलिप्स की प्रॉब्लम होती है नाक के अंदर, उनको सांस लेने में प्रॉब्लम आ रही होती है, दिक्कत होती है, उनको भी बाजू का अस्थमा का प्रॉब्लम ज़्यादा हो जाता है। ये अब चीज़ें डिफरेंट है सारी। ये दमा जब ऐसे मैंने आपसे बात की थी तो ये कहने का मकसद था कि दमे में काफ़ी कुछ आ जाता है कि दमा मतलब किस वजह से हुआ, आपको पहले कोशिश करनी चाहिए, आप देखें किस बंदे के साथ प्रॉब्लम क्या है। क्या ये एलर्जिक अस्थमा इसको है, क्या कि किसी से एलर्जी है, तो फिर आप ऑब्वियसली एलर्जी के पॉइंट ऑफ व्यू से उसका इलाज शुरू करेंगे। अगर वो कहते नहीं कि फलां चीज़ मैंने खा ली है मुझे ये होता है, तो उसके साथ आप उसका इलाज करेंगे। आप डस्ट कहते हो, डस्ट को तो ऑब्वियसली आप कहेंगे यार मास्क पहन लो, स्मोक में मास्क पहन लो, ये कहेंगे। और फिर ठंडी चीज़ें आप ज़्यादा अगर इस्तेमाल करते हैं तो बिल्कुल नहीं, ठंडी चीज़ें तो और आपको ये एग्रीवेट कर देंगी, बढ़ा देंगी आपकी प्रॉब्लम को। तो ये चंद चीज़ें हैं बड़ी इंपॉर्टेंट जो मैं चाह रहा था कि शेयर करूँ आपसे कि इन चीज़ों का एहतियात करना भी तो आप पे फ़र्ज़ है। आपने अस्थमा का मरीज़ जो है इसके लिए सबसे पहली बात मैंने की एहतियात। ये एहतियात लाजमी करनी चाहिए इसको। और ये वक्त के साथ उम्र बढ़ने के साथ साथ ये आपका इम्यून सिस्टम भी बेहतर हो जाता है। और कुछ आप जब बड़े हो रहे होते हैं तो फिर और भी बेहतर हो जाता है। ये बच्चों का जो अस्थमा है वो डिफरेंट है और ये अस्थमा जो है बड़ों का होता है ये थोड़ा डिफरेंट होता है। बच्चों वाला अस्थमा आहिस्ता आहिस्ता वक्त के साथ काफ़ी बेहतर हो जाता है और वो इस तकलीफ से बाहर आ जाते हैं। अब इसमें जो मैंने मतलब जो कुछ किया, बस इसमें लिखा शिखा सारा कुछ मैंने अपने इसके हिसाब से, तो वो मैं आपके साथ शेयर कर लेता हूँ, बता देता हूँ आपको, बड़ी बड़ी चीज़ें बता देता हूँ आपको ताकि आपको समझ आ जाए। सबसे पहले तो इसमें जो मदर टिंचर इस्तेमाल होने ना जी, वो उसमें सबसे बड़ा नाम है ब्लाटा ओरिएंटल। ये सबसे मैंने देखा है बड़े ही बहुत काम का मदर टिंचर है ये ब्लाटा। ये इसकी आप 5 कतरे या 6 कतरे भी इसके आप उसको दे सकते हैं, इमरजेंसी में भी दे सकते हैं, इसको डाल के रिपीट भी किया जा सकता है इसको बारी बारी। ये ब्लाटा इज़ आई मीन वेरी गुड मदर टीचर ये इसके लिए। दूसरे नंबर पे आता है एपिकॉक। ये मैं अभी मदर टिंचर्स के नाम बता रहा हूँ आपको। उसके बाद आता है एपिकॉक।
ایپیکاک از اندر ویری گڈ مدر ٹنکچر فار دی ایستما. ایستما میں یہ بڑا ایک دم آپ کا سانس بھی کھولتا ہے اور آپ کی نالیوں کو کھولتا ہے اور آپ کو ادھر کافی ریلیف مل جاتا ہے, اس سے آکسیجن بھی آنا شروع ہو جاتی ہے. تیسری چیز ہے, جو تیسرا ہے یوکلپٹس ہے. ہاں بہت اچھا ہے, نو ڈاؤٹ بہت اچھی زبردست ہے. لیکن میں نے ایک استعمال کیا ہے مدر ٹنکچر اس کے اندر, جو کہ بہت ہی میں نے اس کے بہت زبردست میں نے اس کا فائدہ میں نے دیکھا ہے. وہ ہے یوفوربائنم پلفروٹا. یوفوربائنم, یہ آپ نہ بھولیے گا, یہ مدر ٹنکچر بلاٹا کے بعد تقریباً یہ اس کے ساتھ کے جو مدر ٹنکچر ہے ٹاپ کے مدر ٹنکچر اس میں یوفوربائنم آتا ہے. یہ آپ 5 قطرے بھی دن میں 3 یا 4 مرتبہ یا 5 مرتبہ استعمال کرا دیں, اس سے بہت فرق پڑتا ہے. کوشش کریں گے کہ جتنے سارے آپ کو میں نے بتائے ہیں یہ ہلکے نیم گرم تو زیادہ نہیں لیکن ہلکا سا کوسے پانی میں آپ نے یہ دینے ہیں تو ان کا ایفیکٹ بڑا زبردست ہوگا ایستما پہ. یہ ہے اوور آل, اس میں اس میں نہیں آ رہا کہ اس کو ایستما کس وجہ سے ہوا یا اس کے سمٹم یا فلانا, یا یہ ایک بہت ہی وسیع چیز بن جائے گی. میں آپ کو ٹوٹل ایک لے مین کی طرح چھوٹی اور مختصر اور ٹو دا پوائنٹ بات بتا رہا ہوں کہ آپ نے بس یہ چیزیں ہیں, یہ آپ نوٹ رکھ لیں کہ یہ ٹنکچرز ہیں اور یہ استعمال ہونے ہیں اس کے دوران میں. اب اس کے بعد ہم آتے ہیں, جیسے میں نے آپ کو پہلے کہا تھا کہ جو اس کی میڈیسنس ہیں, جو میں نے ہومیوپیتھی کی میڈیسنس کا کہا تھا کہ مین میڈیسنس اس کی ہومیوپیتھی کی کون سی ہیں, اس میں اینٹم ٹارٹ بہت زبردست دوائی ہے. جیسے ہارٹ کے لیے مشہور ہے ڈیجیٹیلس مشہور ہے ہارٹ کے لیے, تو اسی طرح یہ پھیپھڑوں کی ڈیجیٹیلس بھی اینٹم ٹارٹ ہے. تو اینٹم ٹارٹ ہے نمبر 1 پہ, نمبر 2 پہ ایپیکاک ہے, نمبر 3 پر سپونجیا ہے, برونیا ہے. برونیا از ویری گڈ, نیٹرم سف بہت اچھی دوائی ہے اس کے لیے. تو یہ 2 3 4 دوائیاں میں نے آپ کو نام لیے ہیں, یہ کسی بھی صورت میں آپ نے لازمی دینی ہے ایستھما کے پیشنٹ کو, کیونکہ یہ اس کا اوور آل بڑا رول ہے. یہ جو میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ بڑے رول والی دوائیاں ہیں, یہ آپ نے لازمی دیں اس کو, یہ کافی وسیع طور پہ اپنا کام کرتی ہیں. یہ میں نے آپ کو مین میڈیسنس بتا دی اس کی. ہومیوپیتھی کی جو آپ دے سکتے ہیں یہ سنگل ریمیڈی میں بھی آ جاتی ہیں یہ والی دوائیاں. اب میں آیا تھا, جیسے میں نے آپ کو بتایا ہوا ہے کہ فارمولیشن. اب فارمولیشن اس کے میں نے 4-5 بنائے ہوئے فارمولیشن, میں آپ کے ساتھ 2 فی الحال شیئر کر لیتا ہوں. مثال کے طور پہ آپ ایک پہلا بنا سکتے ہیں, اینٹم ٹارٹ اور ایپیکاک ملائیں اور اس کے اندر نیٹرم سلف بھی ضرور ڈالیں. 30 پوٹینسی میں بنا لیں, اور آپ یہ دن میں 5-6 دفعہ بھی دے سکتے ہیں, 7 دفعہ بھی دے سکتے ہیں دن میں. یہ باری باری کنڈیشن پہ ڈپینڈ کرتا ہے. یہ ایک طرح کا فارمولہ ہے جو اس میں نے استعمال کیا ہے اور بڑا ہی اسے میں نے افیکٹو پایا. اب اس میں جس طرح ایک سپونجیا ہے, میں نے آپ کو پہلے ذکر کیا تھا, بریونیا ہے, نیٹرمیور ہے, ان کو بھی آپ ملا سکتے ہیں. یہ 3 دوائیاں بھی آپ ملا کے دے سکتے ہیں. باقی اس میں کلکیریا کاف ہے, نکسوبیکا بھی ہے, سیپیا بھی ہے, یہ بھی آپ ملا سکتے ہیں. یہ فارمولیشنز ہیں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں 3-4, میں نے آپ کو 2-3 بتا دی ہیں, لیکن جو سب سے پہلی بتائی ہے وہ سب سے کامیاب ہے. اس میں سے اینٹم ٹارٹ, ایپیکاک ہے, نیٹرم سلف, یہ آپ ملا کے دیں. یہ بہت ہی افیکٹو میڈیسن ہے اور بڑے کامیاب دوائی ہے. اچھا, اس کے بعد میں نے آپ کو دوسرا بتایا تھا کہ یہ کمبینیشن آگے جو میں نے آپ کو بتایا فارمولیشن بتا دی. اس کے بعد بایو کیمک سب سے جو ٹاپ کا سالٹ ہے اس کا ٹیشو سالٹ, اس میں ہے نیٹرم سلف. یہ 3x یا 6x میں آپ دے سکتے ہیں. بے شمار لوگ اس کو 6x میں پسند کرتے ہیں دینا, میں نے اس کو 3x میں استعمال کیا اور میں نے اس کے زیادہ رزلٹ اچھے پائے ہیں 3x میں. تو آپ یہ 3x پہ بھی دے سکتے ہیں, آپ یہ ریپیٹ بھی کر سکتے ہیں 3x میں. یہ ہے بایو کیمک والا وہ. اچھا, اس کے بعد آ جاتا ہے یہ, جیسے میں نے آپ کو کہا تھا میں جیمو تھراپی کے بارے میں بھی آپ کو ضرور بتاؤں گا. آپ وہ بھی ہے جیمو تھراپی میں اس کا نام ہے اس کا نام ہے ہاں لٹانا. یہ دس از GD53 کے نام سے آتا ہے. یہ آپ لے کے استعمال کر سکتے ہیں. یہ بھی دس از ویری گڈ اس کے لیے. اس کے بعد میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میں آپ کو ڈائٹ کے بارے میں بتاؤں گا کہ ڈائٹ جو ہے وہ آپ نے کون سی استعمال کرنی ہے. پہلی چیز تو سب سے بڑی ہے ایستھما میں, یاد رکھیں آپ نے تیز مسالہ استعمال نہیں کرنا. مسالہ تیز نہیں استعمال کرنا. آپ نے کوشش کرنی ہے لال مرچ استعمال نہ ہو زیادہ آپ کے جسم میں, لال مرچ نہ جائے, ایسی خوراک آپ نے استعمال کرنی ہے. تو وہ ان چیزوں سے آپ نے بچنا ہے تھوڑا سا. باقی ٹھنڈی چیز نہیں استعمال کرنی ہے آپ نے, کھٹی چیز استعمال نہیں کرنی ہے آپ نے. یہ ایگریویٹ کریں گی آپ کے استعمال کو. آپ کھٹی چیزوں میں بے شمار کچھ آ جاتا ہے کہ کوئی چیز اس میں مکس کر لی, کوئی چیز کا آپ نے کوئی انار کا فرض کرے جوس لے لیا, وہ کھٹا ہے تو وہ لازمی بات آپ کو ہو سکتا ہے گلا خراب کرے, گلے سے پھر اور بات بڑھتی جائے گی آگے.
بیسیکلی یہ نالیوں کا سارا کام ہے، انہیں کو کھلا رکھنا ہوتا ہے، ہم نے اسی میں آکسیجن، تو اس لیے وہ کھٹی چیز لیں گے تو آپ کا نیا پرابلم سٹارٹ ہو جائے گا، جو ہی گلے سے اس کے بعد وہ نئے مسئلے شروع ہیں. اس لیے کھٹی بھی ہو گئی، ٹھنڈی بھی ہو گئی، اور بہت تیز مسالے والی چیزیں بھی ہو گئیں، یا آپ نے پرہیز کرنا ہے چیزوں سے. اور خوراک پہ آپ نے جو ہے نا آپ میکسیمم کوشش کریں فروٹ شامل کریں، اس میں فروٹ شامل کریں. اب فروٹ شامل کرنے کے لیے سب سے بہترین چیز ہے یہ آپ پالک ہے، گاجر ہے، یہ آپ استعمال کر سکتے ہیں. ان کو آپ ابال کے استعمال کریں، لازمی بات ہے، بڑی اچھی چیز ہے یہ. اس میں اچھا سب سے زیادہ اس میں کام آتی ہے اپنا ڈرائی فروٹ. یہ ڈرائی فروٹ ہو گئے، یہ کیلشیم والی چیزیں اس طرح کی، اور بھی وہ آپ کو اسی سے ملیں گی. وٹامن ای بھی ملے گی آپ کو اس سے، اور وٹامن ای از ویری گڈ، اس کے لیے بہت اچھی ہوتی ہے. وہ آپ کو ان چیزوں سے ملے گی. ڈرائی فروٹ میں آپ کو میکسیمم وہ مل جاتی ہے. پیاز بھی آپ اگر آپ سونگھ بھی لیں نا پیاز، اس سے بھی بڑا فرق پڑتا ہے استمے کے پیشنٹ کو. سونگھنے سے کاٹ کے سونگھ لیں تو اس سے بھی میں نے دیکھا واقعی بہت فرق پڑتا ہے. تو اپنے پاس رکھ لیں کاٹ کے پیاز، یہ ایک بہت کامیاب چیز ہے جو نسخہ بتا رہا ہوں میں آپ کو، اس سے بھی بڑا فرق پڑتا ہے اس سے. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں اس طرح جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ آپ نوٹ کرتے رہیں. تو میں انشاءاللہ ابھی اور بھی کبھی آگے وقت آگے اگلے انشاءاللہ تعالی آنے والی ویڈیو میں ہو سکتا ہے میں استمے کے بارے میں کچھ اور بھی آپ کو نئی اور کچھ بہتر چیزیں بھی آپ کو بتاؤں تو اس سے بھی آپ کو فرق پڑے. تو میری آنے والی ویڈیو تک انتظار کیجیے گا، اور میں انشاءاللہ تب دوبارہ حاضر ہوں گا اگلی ویڈیو کے ساتھ. اس وقت تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.